जय हिंद, आदाब, सलाम, प्रणाम, नमस्ते, सत श्री अकाल। आप सभी का स्वागत है मेरे चैनल एक्स मुस्लिम साहिल ऑफिशियल पर। उम्मीद है आप लोग अच्छे से होंगे दोस्तों। और जितने लोगों को चैनल नजर नहीं आ रहा है तो भाई एक छोटा सा सेटिंग आपने करना है। आप अगर मोबाइल पे है तो अपने आइकन पे क्लिक करें, सेटिंग पे क्लिक कर ले, जनरल सेटिंग में जाएं, थोड़ा सा नीचे आए, लोकेशन इंडिया दिखा रहा होगा, उसको चेंज कर कर कोई भी आपका पसंदीदा लोकेशन हो वो आप सिलेक्ट कर ले। एक जादू होगा कि आपको हमारा चैनल नजर आना शुरू हो जाएगा। गाली खाने सर वो इनको ना अहमद वापस असल। आया, जरा अहमद को जी पकड़ जी, लें, हाँ क्योंकि इसका हाँ तो कोई हाँ हाँ, फायदा नहीं, इसमें बहस भी करने का कोई फायदा नहीं है। यस यस तो यस यस, अहमद को हेलो। पकड़े, वो वापस आ गया। जी जी उसके बाद जो है ना, ये आसिम साहब कोई बैठे हुए हैं और फिर सैयद हमजा साहब बैठे हुए लाइन के मुताबिक। यस, ठीक है। आसिम साहब का नेक्स्ट नंबर, फिर सैयद हमजा, फिर भाईजान। मैं क्या हूँ ये भाई, मुस्लिम भाईजान नहीं तो मेरे हूँ ख्याल में नॉन भाई, छोड़ मुस्लिम है। दो छोड़ हेलो। दो छोड़ दो, नहीं तो ब्लॉक हो जाओगे भाई। हेलो। सांगवान साहब छोड़ दो। हेलो। हाँ जी हाँ जी, सब्र कर अहमद, सब्र कर, तुझे क्या मसला है जान, अरे सब्र कर। एडम भाई हाँ यार, तुमसे बात करता हूँ ना, नॉर्मली तुम साइलेंस होके आराम से बात सुनते हो, बात करते हो, वैसे ही बात करना, अरे ठीक है ना? फिर साहिल के ऊपर तूने गलत बात की, मुझे बहुत बुरा कोई नहीं, लगता है चलो बात। किसी को तो एडम साहब, किसी को तो तुम ठंडे लग रहे हो, बात करो। चलो पहली बार कोई तो है ऐसा जो मेरे को उसको लग रहा है कि मैं सही बात नहीं करता हूं, मैं उसको मौका नहीं देता हूं। दैट इज एब्सोल्युटली गुड। एडम साहब बिस्मिल्लाह हाँ। करिए इसके साथ, चले बिस्मिल्लाह। इसका पूरा अच्छा। बिस्मिल्लाह कर दे। कुर्बानी से पहले बिस्मिल्लाह बोल के कुर्बानी करिए। ओके, तो यार देखो, बात सबसे कर रहे थे पहली तुम बात ना, सुनो मेरी बात। सुनाओ सुनाओ इस्लाम सुनाओ। से रिलेटेड कोई जोक, कोई भी बदतमीजी वाली कोई बात मत करना, ठीक? देखो अहमद, बात ये है कि जो बात हम्म। बदतमीजी वाली होगी तो बदतमीजी वाली करूंगा ना, अगर नहीं लिखी होगी नहीं, तो नहीं करूंगा। तुम्हारा जो नजरिया क्या लिखी है, होगी ना, तुम्हारा नजरिया क्या, ये बताना। अब ठीक। नजरिया पूछोगे तो फिर तुमको कि बदतमीजी कर दी, इसलिए ना पूछो। ठीक है, क्योंकि जब मैं नजरिया चलो बताऊंगा ठीक। तो दिल की बात करूंगा ना, फिर तुम्हें बुरा लग जाएगा नजरिया तो फायदा कोई नहीं। मतलब तुमको लगता है ऐसे नहीं ऐसे है तो ठीक है, वो भी ठीक है, मैं लेकिन जो इसीलिए कह रहा तुम। हूँ नजरिया ना पूछो, नजरिया पूछोगे तो मैं दिल की बात निकालूंगा, दिल की बात निकालूंगा तो तुम्हें बुरा लग जाएगा। क्या ख्याल है? चलो ठीक है, प्यार से बोल। अच्छा हाँ। एडम भाई, उससे पहले मैं ये जानना चाहता हूँ यार, तुमसे बात हो रही है, सिर्फ इस्लाम से रिलेटेड बात हो तो अच्छा अच्छा नहीं एक सेकंड लगता। रुक जाओ जरा ये अहमद, बताओ। अहमद अब सुनो मेरी रुको बात, जरा, सुनो एक मेरी सेकंड, बात। पॉज करो पॉज करो हम्म। पॉज करो। हम्म। देखो तुम्हारी बात चल रही थी स्लेवरी पे, मैंने वही करनी है अभी हम्म। तुमसे, ताकि उस हम्म। टॉपिक को खत्म करें, उसके बाद जितने मर्जी टॉपिक लेके आओगे मैं तुमसे बात करूंगा, ठीक है? उसके बाद नया अच्छा। मुद्दा खोलना, जो जो करना होगा वो कर हाँ। लेंगे, पहले अब ये स्लेवरी को हम्म। खत्म करें। हाँ तुमने हाँ। तुमने बोला था कि हम्म। स्लेवरी जो है वो अलाउड है हम्म। इस्लाम में, और तुमने ये बोला था कि तुम अपनी माँ बहन को स्लेव नहीं बनाना पसंद करोगे, करेक्ट? आज तुमने ये बोला, तुमने अपना पॉइंट चेंज किया था, करेक्ट? हम्म। किया था? मैं एडम भाई, आज के जमाने में कोई इससे रिलेटेड बात नहीं करना चाहता। मैं चाहता हूँ कि 1400 साल पहले जो स्लेवरी हो नहीं, रही रुक थी, जाओ, उसमें पॉज करो। किसी स्लेव के साथ कुछ बुरा हुआ है, किसी बिल्कुल हुआ है हदीस या सर, तो बुरा या। बिल्कुल हुआ है, बिल्कुल बुरा हुआ है जब हाँ, आप किसी स्लेव के साथ वही सेक्स। बता दो, वही बता बता रहा दो। हूँ, उसके बता बाद मैं रहा हूँ, चुपचाप सुनो। निकल जाऊंगा। जब किसी स्लेव के साथ आप सेक्स करते हो, उसके हाँ। उसके खामंद भी जब से जिंदा होते हैं, तो वो एक हम्म। बुरा व्यवहार ही है। किसी भी औरत को पकड़ अच्छा। लो जिसमें उसका खामंद भी हम्म। जिंदा है, या उसके खामंद को आपने कत्ल कर दिया है, उसके बाप को हम्म। कत्ल कर दिया है, और अब आप उससे हम्म। सेक्स कर रहे हो, इससे बुरा हम्म। व्यवहार कोई नहीं हो सकता, क्योंकि पहले आपने उसके हाँ, खानदान वालों को कत्ल किया है, सही उसके घर बात पे है। कब्जा किया है, अब आप उसकी हाँ। इज्जत और आबरू के ऊपर कब्जा कर रहे हो। हाँ इससे बुरा व्यवहार कोई हो ही नहीं सकता। जी, बहुत सही बात है कि किसी का खावन जिंदा है, उसके साथ सेक्स करना गलत है। ठीक। और अगर आपने मार आप। दिया तो फिर करना सही नहीं, गलत नहीं है? हाँ, मार दिया तब भी गलत है। अगर किसी औरत लेकिन। के अगर कोई औरत जिसकी हाँ शादी हाँ। नहीं हुई हुई, उसके बाप और हाँ भाई को आपने मार दिया और फिर उससे सेक्स कर रहे हो, क्या ये हाँ। गलत नहीं है? गलत है। ओके। अगर किसी खामंद के बाप और भाई को आपने मारा नहीं है बल्कि कब्जे में कर लिया हुआ है, उसके घर पे कब्जा कर हम्म। लिया, अब आप उस लड़की के साथ सेक्स कर रहे हो, तो क्या ये गलत नहीं हम्म। है? गलत है। थैंक यू सो वेरी मच। सो बेसिकली हम्म। हर हम्म। लिहाज से जब भी आप हम्म। किसी औरत को कब्जे में लोगे और उससे सेक्स करोगे, वो गलत है, आपने बताया जी सर। तो इसका मतलब है इस्लाम गलत है, क्योंकि वो इस चीज की नहीं। इजाजत देता है। नहीं। कैसे गलत नहीं है? क्योंकि देखो, मैंने एक भी जंग ऐसी नहीं सुनी जिसमें जो है नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किसी के ऊपर जुल्म के नियत से हमला किया है या हेलो भाई, जंग लड़ी है। जुल्म, एक देखो भी बात जंग सुनो, नहीं है। ये मैंने मेरी अभी पूरी आपने बात कहा, खत्म हो जाए फिर सुनो एक बात बात किया सुनो, जाए। नहीं नहीं, ये बात ही गलत है मेरी जुल्म बात की खत्म नीयत हो से। जाए। देखो हम्म। सिचुएशन ये नहीं है जुल्म की नीयत से, नीयत किसे कहते हैं? नीयत आप जानते हो? किसी की नीयत जान सकते हो, पढ़ सकते हो? क्या क्योंकि आप मेरी नीयत हर जान जंग सकते की हो? वजह बताई गई है।
ایک جتنی سیکنڈ، جنگ کی لڑی وجہ کو ہم گئی ہے. بعد میں دیکھتے ہیں، وجہ بعد میں دیکھیں گے ابھی، ہوں، ٹھیک ہے. ہوں، نیت کے اوپر بات کر رہے ہیں. میں ایک لڑکی ہوں، کے ساتھ سیکس کر رہا ہوں، میری نیت کیا جان سکتے ہو؟ نہیں. تھینک یو سو ویری مچ. لہٰذا آپ یہ نہیں کہہ سکتے محمد نے نیتن یہ کام نہیں کیا. نہیں، جب اس کے اللہ نے بول دیا تو لہٰذا وہ کر رہا ہے، ہینس اللہ ہی غلط ہے. اچھا، جی میں شروع سے شروع کروں. شروع کریں. نیت شیت بیچ میں نہ آنا. جو چیز ویریفائی نہیں ہو سکتی وہ سینٹنس میں مت بولنا، پھر مجھے بولنا پڑ جائے گا. ویریفائی ہو رہی ہے بھائی. نیت ویریفائی نہیں ہو سکتی. اچھا ٹھیک ہے، نیت ویریفائی نہیں ہو سکتی. تم کوئی بھی ایسی جنگ بتا سکتے ہو جس میں جو ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ظلم کیا ہے، ہر سامنے جنگ والے میں کی ظلم غلطی کیا، نہیں تھی؟ ہر جنگ نہیں میں ہوا ظلم ہے کیا. میرے بھائی میں نے جتنی بھی اسٹڈی کی ہے، جتنے بھی پڑھا ہے، اس میں میں نے دیکھا ہے یا تو مسلمانوں پر ظلم ہو رہا تھا، سیلف ڈیفینس میں لڑائی کی، یا تو ان کا حق چھینا گیا تھا اس اوکے، کے لیے لڑائی کی، بدر کیوں ہوئی یا تھی؟ تو اسلام سے خطرات اوکے، ہوئے. پہلی جنگ جس کا آپ کو پتا اسی کی بات کریں تو بدر کیوں ہوئی تھی؟ وہ 13 سال تک جو ہے مسلمانوں پر ظلم ہوا تھا، اس لیے ہوئی تھی. نہیں، ایسا نہیں ہے. جاؤ جا کے مجھے کوئی بھی ریفرنس لا کے دکھا دو جس میں لکھا ہو بدر اس وجہ سے ہوئی تھی کہ 13 ایک سال تک منٹ مسلمانوں پہ ظلم ہو رہا تھا. کوئی بھی مجھے ریفرنس لا کے دکھا دو. اینی. ایک منٹ جی، آرٹیکل نہیں، پراپر ریفرنس جس میں سیرت میں لکھا ہو ہاں کچھ. آرٹیکل نہیں ہاں میں پڑھوں گا. ہاں ہاں لاؤ. ہاں بھائی. کیا ہو گیا بھائی اتنی دیر؟ ہاں میں نے چونکہ جو ہے اسکالر سے یہی پڑھا ہے کہ جو ہے سر مسلمانوں پر اسکالر سے ظلم ہو رہا پڑھتے ہے، اور نہیں ہے، میں نے اسکالر دیکھا سے بھی ہے. سنتے ہیں. دیر ٹو ڈفرنٹ ارے تھنگس. وہی اسکالر یار. سے سنتے ہیں. ارے اب آپ چیٹ جی پی ٹی سے تھوڑا پوچھ رہے ہیں. چیٹ جی پی ٹی سے پوچھ لوں. سب آپ سے چیٹ جی بیسٹ پی ٹی سے ہی طریقہ ہے. پوچھ رہے ہیں اور کس سے پوچھ رہے ہیں؟ میں اور ابھی تو چیٹ جی پی کہاں ٹی آپ کو پوچھا، ابھی ریفرنس نہیں سوچ دے گا، رہا وہ آرٹیکل دے گا. ہوں. ہاں ریفرنس بھی پوچھ رہا ہوں. ٹھیک ہو گیا. تو دوستو آپ نے دیکھا کہ ہمارے بھائی صاحب جو دیکھو ہیں ہیلو، ان کو سنو انہوں نے سنو. ایک کلیم کیا تھا. بھائی رک جائیں، ابھی آپ ریڈ کریں ہوں، جو آپ چیٹ جی پی ٹی سے پوچھ رہے ہیں. ہوں. دوستو آپ نے دیکھا کہ ہمارے یہ جو بھائی صاحب ہیں یہ اب آرٹیکل ریڈ کر رہے ہیں ابھی اسی وقت، لیکن انہوں نے پہلے کلیم دیا تھا جس کلیم کا ان کے پاس کچھ نہیں تھا مدعا. تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ یہ جھوٹ بول رہے تھے. یہ لوگ باتیں کر دیتے ہیں لیکن ان کے پاس اپنی بات کا کوئی ایویڈنس نہیں ہوتا. یار تم کلیم قرآن اور حدیث سے مان رہے ہو؟ قرآن حدیث اور سیرہ اور کہاں سے مانوں گا؟ اور کون سا ہاں تو ہسٹری؟ قرآن میں جو ہے سورہ حج میں لکھا ہے ایک منٹ. اس- قرآن سورہ میں حج سورہ میں حج بدر کا لکھا. ذکر نہیں ہے. سورہ بقرہ میں بدر کا ذکر ہے. غلط جگہ پہ جا رہے ہو. سورہ حج میں بدر کا ذکر نہیں. میں نے بدر کے بارے میں پوچھا. غلط لوکیشن پہ ہو. ہاں جی، اس آپ کا کے چیٹ بارے جی پی میں ٹی آپ کو یار. ریفرنس بھی غلط کوڈ کر کے دے رہا ہے. ہاں یار تھوڑا سا گڑبڑ ہو رہا ہے، لیکن جو ہے نا. اچھا اب گڑبڑ ہو رہا ہے تو احمد اب میری بات سنو ذرا غور سے. تمہارا نبی اچھا تم مجھے یہ جب بتا دو تو وہاں پر جنگ کیوں ہوئی تھی؟ میں میں مجھے بتانے پتا ہے لگا کہ ہوں 13 سال میں تک. بتانے سنو لگا میری ہوں بات. سنو بتانے میری بات. لگا ہوں. اب میں کیوں سنوں؟ اب تم سنو نا. اب تم نے سوال کیا ہے، تم ہاں بتا بھائی. سکتے ہو، میں بتانے لگا ہوں. ہاں تمہارا نبی جس وقت ہجرت کر کے آیا مدینہ تو اس ہاں. نے لوگوں کے قافلوں کے اوپر اٹیک کرنا شروع کیا اور اچھا. لوٹ مار مچانا شروع کی ایز اے لٹیرا. ہاں ٹھیک ہے. جب تمہارے نبی نے لوٹ مار شروع کی تو نبی نے 5 قافلوں کے اوپر حملے کروائے. 5 میں سے 4 جو ہیں وہ انسکسیسفل رہے. محمد نہیں لوٹ سکا. محمد کے ساتھی قافلے نہیں لوٹ سکے. جو 5واں قافلہ تھا اس کے اوپر مسلمانوں نے حملہ کیا اور اس قافلے میں کہا جاتا ہے کہ اسلام کا پہلا تیر مارا گیا. ابن کثیر سورہ بقرہ آیت نمبر 217. اسلام کا پہلا تیر مارا گیا. یہاں پہ ان لوگوں کو پکڑ کے لے کے آیا گیا. ان لوگوں کو غلام بنایا گیا. ان کا مال بھی لایا گیا. اس کے بعد محمد اور محمد کے ساتھیوں کے درمیان بحث ہونا شروع ہوئی کہ کیا ہمیں ان غلاموں کو رکھنا ہے یا نہیں رکھنا.
ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ ان کو غلام بنا کے رکھنا چاہیے یا چھوڑ دینا چاہیے؟ پھر اللہ کی آیت آتی ہے کہ اٹ از ناٹ بفٹنگ fitting for the prophet to have the capture of war. ایک سیکنڈ. Prophet to have captures of war until he has done massacre in the land. ایک سیکنڈ. تو پھر قرآن کی آیت آتی ہے کہ یہ کسی بھی نبی کے لیے زیبا نہیں. چیپٹر نمبر 8 کا آیت نمبر 67 آتی ہے کہ کسی بھی نبی کے لیے یہ زیبا نہیں ہے کہ وہ غلام قیدی رکھے جب تک کہ وہ زمین پر خون ریزی نہ کر لے. ٹھیک ہے؟ لہذا ان قیدیوں کو چھوڑ دیا جاتا ہے. ٹھیک ہے؟ لیکن ان کا مال رکھ لیا جاتا ہے. یہ جناب آپ کی ہوتی ہے 5ویں وار. یہ قرآن کی آیت آتی ہے 8 کی 67. اب خون ریزی کرنی ہے، محمد نے کرنی ہے، کسی اور نے نہیں کرنی ہے. محمد نے جو ساتھی بھیجے تھے پہلی 5 وار میں لوٹنے میں، اس میں محمد خود نہیں گیا تھا. اس کو سرایاز کہا جاتا ہے، جس میں محمد کسی کو کمانڈر ان چیف بنا کے بھیج دے، خود اس میں حملہ نہ کرے. لہٰذا پھر 5ویں بیٹل آتی ہے جسے کہتے ہیں بدر. بدر میں ابو سفیان کا قافلہ ہے جو جا رہا ہوتا ہے. ابو سفیان کے قافلے پہ محمد حملے کرنے کی کوشش کرتا ہے. ابو سفیان کا قافلہ آگے چلا جاتا ہے. محمد اپنے ساتھیوں کو کہتا ہے جب یہ واپس آئے گا نا اس وقت اس پہ حملہ کریں گے. محمد اس قافلے پہ حملہ کرنے جاتا ہے. ابو سفیان کو پتہ لگ جاتا ہے. ابو سفیان جو ہے نا رستہ بدل لیتا ہے اور پانی کے رستے نکل جاتا ہے. لیکن ابو سفیان ایک قاصد کو بھیجتا ہے مکہ میں کہ محمد اور اس کے ساتھی میرے قافلے پہ حملہ کرنے آ رہے ہیں. یہاں پر محمد کے وہ جو ساتھی محمد اور محمد کے ساتھی مکہ سے نکلنے والے ان لوگوں سے لڑائی کرتے ہیں جو ابو سفیان کا قافلہ لے کے جا رہے ہوتے. سو بیسیکلی اٹ از آل اباؤٹ محمد لوٹنگ دا پیپل اینڈ دیئر کاراوانس. لٹیرا نبی تھا سر یہ. تو محمد نے کوئی بھی بیٹل جو ہے وہ اپنی جان بچائی کے لیے نہیں کی. جان بچائی کے لیے صرف ایک ہی بیٹل ہے جس کو آپ غزوہ خندق کہتے ہیں. کیوں؟ کیونکہ جب اتنے قافلے لوٹنے کے بعد انہوں نے کہا فائنلی اس پہ حملہ کر لیتے ہیں، ونس اینڈ فار آل اس کو ختم کریں. دیٹ از غزوہ خندق. اس کے علاوہ ساری بیٹلز محمد نے آگے سے بڑھ کر کی ہوئی اور لوٹ مار کے لیے کی ہوئی. قرآن کی آیت آپ کے سامنے. جی سر. دیکھو جو ظلم والی بات تھی، میں بولا تھا کہ جنگ اس لیے لڑی گئی کہ ان پہ وہ ہجرت اس لیے کی کیونکہ ان پر ظلم ہو رہا تھا، اس لیے ادھر سے ہجرت کی ہے. اور جو انہوں نے لڑائی لڑی ہے وہ ان کا مال جو ہے انہوں نے لے لیا تھا. اپنے حق اپنا خود کا مال لینے کے لیے نہیں، ان لوگوں نے جھوٹ لڑائی بول رہے کی ہو. تھی. جھوٹ بول رہے ہو آپ. یہاں پہ بھی آپ کو اتنا بھی نہیں پتا. ان پر دیکھیں میں ایک بات بتاتا ہوں آپ کو. دیکھو میری بات میں آپ کو ایک بات سنو، بتاتا میری ہوں. بات سنیں سنو. سنو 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 سنو. مسند احمد حدیث 2250 ابن ہشام سے ہے، بلال رضی اللہ عنہ کو گرم ریت پر لٹا کر بڑے پتھر سے دبایا گیا، مجبور احمد کیا گیا کہ احمد بات کفر سنو. کرے، لیکن احمد احد احد کہتے رہے، اللہ اور ایک ہے. یار سن لے، مار پڑھی ہوئی ہے ساری. سنو سن میری بات. سن. ہاں ایک بندہ ہے اس پہ تو ظلم کر رہا ہے. ازیوم ہوں، کر ایک بندہ ہے ہوں، اس پہ تو ظلم کر رہا ہے. ہاں. تیرے ہمسائے کا کیا قصور ہے اس میں؟ ہمسایہ مطلب تیرے ساتھ والے گھر میں رہنے والے کا کیا قصور ہے؟ ساتھ میں گھر والے. ہاں، جو گھر والے تیرے ساتھ والے گھر میں جو لوگ رہتے ہیں اس کا کیا قصور ہے؟ تو ظلم کر رہا ہے. ہاں تو تیرے جو ساتھ میں بندہ رہتا ہے اس کا کیا قصور ہے؟ اس کا کوئی ظلم قصور تو نہیں. نے کیا ہے. ہاں تجارت کا مال میں تیرے ساتھ کے گھر میں رہنے والے کا لوٹ رہا ہوں، یہ کہاں کا انصاف ہے؟ یہ ایسا کچھ نہیں ہے، وہ پورا قبیلہ تھا، پورا قبیلہ. ہیلو بھائی، قبیلہ نہیں ایک تھا، سٹی تھی. مکہ از اے سٹی. قبیلہ قبیلہ چلو قبیلہ بھی جو ہوتا ہے وہ ایک مینی پیپل سے ہوتا ہے، ڈھیر سارے لوگوں سے. ناؤ اگر ظلم تو کر رہا ہے، تیرے 4 گھر چھوڑ کے ایک گھر رہتا ہے، اس کا کیا قصور ہے کہ اس کا قافلہ تو لوٹے؟ میڈم اس کے بارے میں نے جو ہے نا یہ اوکے. تو قافلہ لہٰذا جا لوٹنا کے اس کے اوپر اور جو ریسرچ ہے کرنا اور واپس آنا. تو نے کہا کہ اس کے بارے سنو، میں تو نے پڑھا نہیں، جا کے پڑھنا. اچھا اب مجھے واپس آتے پوری ہیں. بات اب پوری واپس بات آتے سنو، ہیں اصل مدے میری پہ بات آتے ہیں. بھی سنو نا. اچھا ٹھیک ہے. نہیں، مجھے اصل مدے پہ واپس آنا ہے. ہوں، اب آپ نے حملہ کیا ہوں، اور عورتیں قبضے میں کر لیں. ہوں. ان عورتوں کا کیا قصور ہے
ان کے ساتھ سیکس کیوں کر رہے ہو؟ اس مدے پہ آؤ. ہاں دیکھو ان کو اپنے یہاں مطلب جو ہے قیدی بنا، کیونکہ وہاں پر یہ ہر جگہ یہ تھا کہ قیدی بنانا ہے، اپنے یہاں غلام بنانا ہے. اور دوسری بات اس میں ایک اور یہ دقت تھی کہ اگر اس کو چھوڑ دیا جاتا تو وہ بعد میں حملہ نہیں وہ کرتے. کہاں جاتی؟ نہیں، عورتیں کبھی حملہ نہیں کرتی تھی. مجھے آپ پوری کی پوری سیرت میں، پوری کی پوری ہسٹری آف اسلام کے اندر یہ نہیں دکھا تین سکتے کہ عورتیں حملہ کرتی تھیں. دکھاؤ. ہاں 3 پوائنٹ آف ویو دیکھو بھائی، 3 پوائنٹ آف ویو دیکھو. نہیں، پوائنٹ آف ویو وہ بولو جو کہ ہاں لکھا ہو. عورتیں حملہ نہیں کرتی تھیں، مرد حملہ کرتے تھے وہاں پہ. دیکھو وہ اپنی تعداد، وہ عورتیں جاتی کسی سے تعداد بڑھاتی اور پھر حملہ کرتی، یہ ڈر ہے. بھائی اب صاحب دیکھو، پہلی اور بات اس کے یہ، بعد واپس آتے ہیں، ریورس کرتے ہیں بات ہاں کو. سب سے پہلے بات یہ ہے کہ عورت کے ساتھ سیکس کیوں کر رہے ہو؟ ٹھیک ہے، میں بار بار اچھا یہی بول رہا ہوں، سیکس کیوں ہاں ایڈم کر رہے ہو؟ صاحب بہت جی صحیح. آپ اچھا کیا کنٹینیو کسی کریے کے گا. ساتھ زبردستی کی ایک جاتی منٹ تھی؟ رک احمد، ایک منٹ رک. ایڈم صاحب یہ ابھی پھر سے جھوٹ بول رہا ہے. اس نے کہا کہ عورتیں حملہ کرنے آتی تھی، نمبرز بڑھاتی تھی. اس کو میں نے حدیث سے، صحیح مسلم، بلکہ اس کو 10-12 حدیث بتائی تھی جہاں پہ بنی مستلق والے جو ہے ان کو پتا بھی نہیں تھا ان کے اوپر حملہ کرنے والے ہیں. رسول اللہ نے ان پہ اٹیک کر دیا اور رن ٹائم پہ عرب کیپٹیوز کے ساتھ انہوں نے سیکس کیا. وہ کوئی حملہ کرنے نہیں آئی تھی. جھوٹ بول رہا ہے. میں نے اس کو لاسٹ ٹائم حدیث سے دکھائی تھی. جی، اور جی یہ پلیز کنٹینیو. بالکل دکھائی تھی آپ نے، کیونکہ وہاں پہ لکھا ہوا ہے بنی مستلق ور ان اویئر، ان کو پتا بھی نہیں تھا. صحیح مسلم میں جو لفظ Unaware. ہیں while جی they were unaware and their cattle were having a drink at the water, like ان کو پتا بھی نہیں تھا محمد ان کے اوپر اٹیک کرنے آ رہا ہے. لیکن ونس اگین میرا اس نے کہا ہے کہ عورتیں حملہ کرتی تھی، عورتیں حملہ نہیں کرتی تھی. ناؤ اب مجھے دوبارہ بتاؤ کہ عورت کے ساتھ سیکس کیوں کر رہے ہو؟ اور آپ نے پہلا مدعا یہ دیا ہاں کہ اس زمانے میں سب کر رہے تھے. تو بھائی صاحب اس زمانے میں جب سب کر رہے تھے تو ہم تو ان سب کو برا کہتے ہیں؟ ہم تو کہتے ہیں اس جتنے بھی لوگ کر رہے تھے ہاں وہ ہاں انتہائی درجے کے بے غیرت تھے. تو کیا آپ اس میں جی محمد اور اس کے ساتھیوں کو ایڈ کریں گے؟ جی نہیں. کیوں نہیں؟ اگر آپ باقی سب کو برا کہتے ہیں تو ان کو بھی برا کہیں. ہاں اس کا وجہ یہ ہے کہ اچھا باقی سب ریپ کرتے تھے لیکن اسلام میں ریپ حرام ہے. ایک سیکنڈ بھائی، بات ارے سنیں، یار کہاں لکھا ہوا ہے ریپ کرتے تھے باقی سارے؟ نمبر 1. نمبر 2، ارے یار اگر کوئی ہاں عورت آپ پکڑ لیتے ہو تو اس کے ساتھ آپ زبردستی سیکس کرو گے نا؟ بغیر زبردستی وہ کیسے ٹانگیں کھولے گی اپنی؟ آپ کی ماں بہن اپنی ٹانگیں خود ہی کھولیں گی؟ جنہوں نے آپ کی ماں بہن کو پکڑا ہوگا نہیں کھولے گی. اچھا یہ اچھا لاسٹ تو ٹائم بولا ایک تھا بات کھول بھی سکتی ہے. ایڈم صاحب لاسٹ ٹائم اس نے بولا ہاں تھا کہ لاسٹ ٹائم یہ جو بولا تھا چاہتا کھول ہے بھی کھول سکتی بھی ہیں. ہاں یہ سکتی بھی ہے. ہے، کھول بھی ہاں سکتی ہیں. نہیں چلیں کھول بھی وہ سکتی ہے میرے بولا سے تھا. زبان سے پھسلا، اس کی بات لیکن میں نہیں کر لیکن رہا ہوں. بات یہ لیکن صحیح، ادھر بات ادھر یہ ہے کہ صحیح بات احمد ہے. صاحب، بات یہ ہے کہ تمہارا بات لوجک سن سنو لیں، میری بات، سن لیں سنو احمد میری سن لیں. بات. نہیں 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 پہلے یہ سن لیں. صرف تمہاری بات ہو سن، میری سکتا بات سنو. ہے کہ ایک یا دو آپ کی والدہ اور آپ کی بہن جیسی بے غیرت ہوں، چند ایک، لیکن 99.99% جو عورتیں ہیں وہ اپنی ٹانگیں نہیں کھولیں گی. جی ہاں بولیے. تو اسلام میں مجبور کرنے کو کہا گیا ہے کہ اگر کوئی منع کر رہا ہے تو اس کو زبردستی کرو، ایسا کہا گیا یہ ہے؟ کہنے کی ضرورت نہیں ہے کیونکہ ہاں ہمارے پاس ایویڈنسز ہیں کہ زبردستی سیکس ہو رہا تھا. اچھا دو، آپ کے نبی ایویڈنس نے دو، ایویڈنس دو. آپ کے نبی نے ایک ہاں اندھے کو ایک عورت دے دی تھی جس کے ساتھ وہ ہوں، سیکس کر کے بچے بھی پیدا کرتا تھا. اور اچھا وہ اسی وجہ سے محمد کو برا بھلا کہتی تھی کہ اس بغیرت نے مجھے اس اندھے کو دے دیا ہے اور یہ مجھ سے سیکس کرتا ہے. تو اس کے اچھا برا بھلا کہنے کے اوپر فائنلی اس اندھے نے اس کو مار دیا تھا. پتا ہے آپ کو؟ نہیں پتا. حدیث دکھاؤ. یہ لو میں دکھا دیتا ہوں، کوئی مسئلہ نہیں. جی یہ تو ہم رن ٹھیک ہے. ٹائم پہ کھڑی ہیں، ساری حدیثیں پڑھی ہوئی ہیں، اتنی دفعہ دکھائیں گے. دیکھو یہ کیا ہے جی. مالک said the best hurt is a slave girl whom had intercourse while he was partner in a slave girl. Okay چھوڑو اس کو، یہ والی اردو کر دو، ڈفرنٹ طریقے اردو سے کر لکھی. دو. A blind man had a pregnant slave who یار used اردو to کر دو، abuse. تفسیر اردو کر نہیں دو. اردو ہو سکتی، نہیں اردو ہو سکتی. یار میں انگلش انگلش میں تھوڑا پڑھ سا رہا ہوں، ویک ہے. ٹرانسلیشن چلو کر بولو. دیتا ہوں تمہارے لیے. چلو ٹھیک. ایک بندہ تھا اندھا جس کے پاس ایک ہاں پریگننٹ سلیو تھی جو کہ اس نے پریگننٹ کیا تھا اس کو، ہوں، اور وہ محمد کو ابیوز کرتی تھی، ڈیفیم کرتی تھی. تو بلائنڈ ہوں، بندے نے کہا کہ یار مت کرو. اور ہوں، اس ایک نائٹ اس نے پھر محمد کو ابیوز کیا اسی وجہ سے کہ بھائی تو مجھے دے رہا. تو اس نے ایک ایکس پکڑی، اس کے پیٹ میں مال دی اور کل کر دیا، اور اس کے بچے کو ہی مار دیا. اور محمد نے کہا کوئی دیا نہیں ہے. دیا مینز اس کا بلڈ منی بھی نہیں ہے. یعنی کہ ایک غلام کو اگر آپ سیکس تو کر ہی رہے ہو، اس کو قتل بھی کر دو تو اس کے لیے کوئی دیا بھی نہیں ہے. ہوں. یہ جناب آپ کو ملٹیپل حدیثیں ہیں اس کے اوپر، ملٹیپل حدیثیں، ایک نہیں ہے، 3600 حدیثیں ہیں. موطا مالک سے لے کے 6 ستا کے اندر اس کے بعد 3600 حدیثیں.
مجھے بتاؤ کہ ایک اندھے کو ایک غلام عورت دے دی جس سے اس نے بچے بھی پیدا کیے ہیں پہلے, جس سے اس بندے نے پہلے بھی بچے پیدا کیے ہیں, اور اب وہ مزید پریگننٹ تھی, تو وہ محمد کو گالیاں دے رہی ہے کہ اس بغیرت کو مجھے دے دیے. ہاں جی, ملٹیپل. یہ صحیح مسلم کی ایک حدیث ہے, حدیث نمبر 1657, لگاؤ ذرا. 1657. ہاں یہ لو جی لگا دی. پڑھو. I have called you. اچھا کدھر ہے جی. Zehan reported that Ibn Umar called his slave and he found marks of beating upon his back. He said to him, I have caused you pain. He said, no, but Ibn Umar said, you are free. He took hold of something on the earth, said, there is no reward for me, even the weight of the equal to it. I heard the Messenger say, he who used to beat without cognizable offense. ٹھیک ہے, یہ پہلے بھی میں نے یہاں پہ ڈسکس کیا ہوا ہے کہ offense کے اوپر آپ مار سکتے ہو, لیکن اگر offense نہیں کیا پھر نہیں مار سکتے. لہٰذا اگر میں کسی عورت کے ساتھ سیکس کر رہا ہوں, وہ میرا حق ہے کیونکہ قرآن نے دے دیا اور محمد نے دے دی ہے. اگر وہ سیکس نہیں کروائے گی تو میں اسے مار بھی سکتا ہوں, زبردستی بھی سیکس کرا سکتا ہوں. کیوں؟ یہ کیا ہے, ریکگنائزیبل آفینس. بھائی مجھے میرا الاؤ ہے, مجھے الاؤ ہے کہ میں تجھ سے سیکس کروں. تو نہیں کراتی, چپاٹ سیکس کرا. نہیں کراتی, چپاٹ سیکس کرا. یہ بار بار ہے وداؤٹ اینی فالٹ. یہ میں نے پہلے بھی پڑھ کے دکھائی ہوئی ہے سب لوگوں کو. یہ اے بی اور سی تین ہے, ٹھیک ہے, تینوں میں یہی ہے کہ وداؤٹ جو ہے ایک اوفینس کے. یہ دیکھیں سی بھی آتی ہے اس کی. اگر اس نے کوئی غلطی نہیں کی ہے پھر نہیں مار سکتے. اگر وہ سیکس کرا رہی ہے آپ کچھ نہیں کہہ سکتے, کراؤ. اگر اسے سیکس نہیں کرایا پھر چپیڑ مارو, مارو, زبردستی باندھو, باندھ کے مارو. دے آر آل دا سیم. اگر آفینس یہ آپ لوگ یہ چیز نہیں پڑھتے ہیں, میجر چیز ہی بیچ میں سے کھا جاتے ہو. ایک منٹ. پچھلی بار بھی آیا تھا, بھول گیا تھا, اس بار بھی نام بھول گیا مین جو تھا. احمد دیکھو بات سنو, بات یہ ہے کہ ابھی تم بولتے ہو کہ سیکس کرنا غلط تمہارا ہے. کہنا کیا ہے, ہیلو, تمہارا کہنا ہے کہ اگر کوئی عورت وہی سلیو بول رہی ہے کہ میں سیکس نہیں کرنا چاہتی تو تم تھپڑ مار سکتے ہو اس کو, ہے نا؟ تم اس کو باندھ کے اس کے ساتھ سیکس کر سکتے. سو وٹ. اچھا, باندھ کے سیکس کر سکتے ہو. سو وٹ, سیکس کرنا تمہیں الاؤڈ ہے اس کے ساتھ. اچھا, تو باندھ کے کر تم اس کو سکتے ہو. اس بیچ کا سکتے ہو, کہیں ریفرنس ہے تمہارے پاس؟ کوئی ہاں, بیچ ضرورت ہی سکتے نہیں ہو, ہے. اس کے بارے میں. یہ حدیث ہی ریفرنس اچھا ہے. اچھا, اگر میں کیا میں تو کہتا ہوں کہ جو ہے اس میں احمد کہا انگریزی پڑھو. He who beats a slave without cognizable offense, without any fault, then you have to free him. اچھا, تو سورہ النور کا 24-33 پڑھو. کیا لکھا ہوا ہے نور کا 34-35 میں؟ تم یار سرچ کیا کرو یار لکھا ہوا سب ہے کے سامنے. تم خود سرچ کرو یار, تم بتاؤ نا کیا لکھا ہوا ہے, میرے ذہن میں نہیں ہے. بھائی. یار میں بولوں گا پھر میری بات پہ بھی یقین کہاں کرو گے؟ تم بول رہے ہو کہ جو ہے باندھ کے سیکس کرو, باندھ کے زبردستی, یہ اگر لو وہ یار, منع یہ کرے لو تو اس لے, کو مارو. 34 لینی ہے, 34 لینی ہے. انور کی 24 کا 34 33 33. یہ لو کیا لکھا ہوا ہے یہاں پہ. یہاں پہ لکھا ہوا ہے اپنی عورتوں کو پروسٹیٹیوشن نہ کراؤ, بازار میں دوسرے لوگوں کے سامنے مت بھیجو کہ وہ ان کے ساتھ سیکس کریں. تمہارے لیے نہیں ہے یہ. Do not use your slaves for prostitution to earn money. یہ بتایا ہوا پہلے بھی. ان سے پیسہ کمانے کے لیے ان کو لوگوں کو ایک ایک رات کے لیے نہ دو. یہ تمہارے اوپر نہیں ہے. تو کس کے اوپر ہے؟ ابے تم سیکس کر سکتے ہو, دوسروں کے ساتھ نہیں کرانا. ہاں, وہ یہ بھی تو سمجھ کمپل گئے نہیں کہ جو کرنا ہے جو تم بیچنے والی بات کر رہے تھے وہ تو کلیئر ہو گئی نا. جب بیچ دو گے تو وہ تمہاری رہی نہیں, وہ اگلے کی چلی گئی ہے. وہ ایک سیپریٹ چیز ہے. ہاں یہاں پہ ہے تو فرام امنگ مطلب یور رائٹ ہینڈ دین میک اے کانٹریکٹ ود ہاں دیم. ان کو تم نے پیسے لینے کے لیے نہیں کرانا. تم کر ہاں سکتے ہو, تم نے وہ دکھانا ہے کہ ہاں جہاں پہ کر تم نہیں سکتے کر سکتے ہو. اچھا, یہ دکھا رہا ہوں. کلیئر کہاں ہوا بھائی, کہاں پہ ہاں کلیئر ہاں ہوا؟
हाँ क्लियर कर रहा हूँ, 1 मिनट। हाँ क्लियर कर रहा है, इसमें क्लियर सुबह देखा, क्लियर कर रहा है। ये चैट जीपीटी से सारे क्लियर रेफरेंस ले रहा करेगा। है जो कि आर्टिकल्स हाँ ने हाँ लिखे, और वो इसको सारे के सारे चैट जीपीटी, हम आजकल चैट जीपीटी के जवाब देते हैं। साहिल साहब, हम 2 बंदों से डिस्कस कर रहे होते हैं, चैट एक चैट जीपीटी की जीपीटी तो से, हाँ बैंड बजा के रखे चैट जीपीटी की। क्लियर करेगा, अभी इसको क्लियर करने दो, देखते हाँ हैं। हाँ हाँ यार मुझे एक बात बताओ, तुम यही सारी बातें खुद वेरीफाई करके क्यों नहीं आते चैट जीपीटी से लेके? हमेशा इसी करता है, आधा आधा। ये देखो ना, ये हमारे मृत्युंजय भाई क्या बोल रही है, अब्दुल ईएमआई में क्यों आता है बार बार? मैं प्रूफ पढ़ रहा पूरा हूँ यार, जमा करके मुझे नहीं इतना, आता है, मैं पूरा तो पूरा पूरा आलिम पढ़ने या के बाद मौलवी आना थोड़ी चाहिए ना हूँ। तुझे। तो या तो आलिम मौलवी को लेके आ जा, नहीं, या तो मेरे पूरा दिमाग यार उतना तहकीक। थोड़ी याददाश्त रहती है किसी की। मैं अहमद, सूर्य अन्नूर का वो वाला अहमद, भूल गया मैं। तुम अहमद, लोग बात करो, पूरी मैं बात सुन लिया रेफरेंस कर। ढूंढ रहा हूँ। बात करो, अहमद मैं पहले रेफरेंस पूरी ढूंढ रहा बात हूँ, सुन ले, क्या बात है। पहले बात सुन ले। या तो किसी आलिम को लेके आ जा, या तो पहले खुद अच्छे से तहकीक कर ले, फुल प्रूफ इकट्ठा कर ले, और उसके बाद आया कर। ये इंस्टॉलमेंट पे ईएमआई में क्यों आता है? तू हर बार जलील होके जाता है। लास्ट टाइम भी ये ढूंढा था, इसको नहीं मिला था कि स्लेव के साथ जो है वो कॉन्सेंट लेना, उसकी परमिशन लेना ये शर्त है। इसने कोई एक आयत नहीं दिखाई। अब तो इसने जो हदीस दिखा दी उससे साबित हो गया कंसेंट की जरूरत नहीं। हाँ हाँ चलो हाँ, आ जाओ। 24 का और 33। चलो आज बेटा ये 24 का 33 ही वही खुला तो था दे। बताया। अबे अबे उसी में सुनना उसी 24 में का है, उसी 33 ही में खुला मैं है। जाने वाला तकरीहू, ये वाला है। क्या हाँ, वला तकरी हूँ? तकरी हूँ किधर है? वला हाँ तकरी हूँ, तकरी हूँ कहाँ है? नीचे। फतयातिकुम। कहाँ है? हाँ वही फतयातिकुम उसी का ट्रांसलेशन अलल बताया तुझे। बेगार का मतलब होता है प्रोस्टिट्यूशन, यानी कि उसको रंडी बना के उससे पैसे नहीं कमाओ। अभी तुम्हें ये हाईलाइटेड था ये अंग्रेजी के अंदर, अबे क्योंकि इसमें बता रहे, और अपनी लौंडियों को जब वो पाक दामन रहना चाहे बदकारी सेक्स पर मजबूर ना करो। एग्जैक्टली, तो प्रोस्टिट्यूशन पे नहीं करना। तुम तो प्रोस्टिट्यूशन, कर सकते हो ना। यार मजबूर नहीं कर सकते किसी हालत में। अबे प्रोस्टिट्यूशन के लिए। अबे डंगर, प्रोस्टिट्यूशन क्या होती है? मैं तेरी अच्छा माँ एक को मिनट, पकड़ूं और बाजार में खुद सेक्स नहीं करूं, उसे स्लेव बना लिया, खुद सेक्स करूं, ठीक है। उसे बाजार में साहिल एक रात के लिए ले ले यार, 1000 रुपए दे दें। उसके बाद ये मतरंजे यार 1500 तू दे दें, एक रात के लिए ले लें। ये एक्स सेक्युलर यार तू 750 दे, तू एक्स सेक्युलर है, चल तेरे लिए खास रियायत, तू 750 दे दे, एक रात के लिए रख ले। ये काम कराना मना है, इस काम को कराने से मना प्रोस्टिट्यूशन। किया है। मैं खुद कर सकता हूं तेरी माँ के साथ जितना मर्जी, अगर उसको मैंने स्लेव बना लिया तो। ये प्रोस्टिट्यूशन के लिए मनमानियत है कि उनको आगे से प्रोस्टिट्यूशन के ऊपर ना दो। देखो इसका ये भी मतलब है कि उसको आलोक मजबूर सिंह नहीं तुझे 150 करना। रुपए में बिल्कुल नहीं मिलेगी। 750 एक्स सेक्युलर के लिए खास रियायत है, तुझे 150 नहीं मिलती, तुझे 1200 लूंगा मैं। हाँ बोल। अरे यार मैं बोल रहा हूँ, ये सूरह नूर में बताया जब वो पाक दामन रहना चाहे तो उसे मजबूर मत करो। एक हदीस भी है कि किसी पर जुल्म मत करो, प्रोस्टिट्यूशन, ना माल में, ना अच्छा जान अहमद में, प्रोस्टिट्यूशन। बात ना सुन, इज्जत में। अहमद बात सुन, इसमें स्लेव भी शामिल है। बात सुन। तेरी बीवी के हाँ साथ तू अपना सेक्स कर सकता है? अपनी बीवी के साथ हाँ क्यों नहीं। तू अपनी बीवी के साथ जब सेक्स करता है उसे प्रोस्टिट्यूशन कहते हैं? अबे मेरे को अंग्रेजी समझ में नहीं आती। अच्छा, उसे दलाली कहते हैं, उसे रंडीबाजी कहते हैं। नहीं। ओके, तो बेटा वही बात कर रहे हैं कि स्लेव के साथ तू सेक्स कर सकता है, वो रंडीबाजी में नहीं है। उसको तूने किसी और को दे के रंडीबाजी नहीं करानी, वो रंडीबाजी है। ये यार जानबूझ के अनजान इसमें बन रहा है अच्छा ये। अहमद बात सुन, इसमें तू जो है ना, तू सुनो अब मेरी बगैरती बात, कर रहा है, वो एक सुनो सेपरेट मेरी चीज है। बात। इसकी ऐसा कर, इसकी तफसीरें पढ़, और तफसीरें पढ़ के मेरे पास आ जाई। इसकी इब्ने कसीर पढ़ ले, हमने इसकी पूरी पूरी बहस की हुई है। इसकी कुर्तबी पढ़ ले, और दोनों पढ़ के आ जा मेरे पास, और फिर बताई कि ये तुम्हारे सेक्स के बारे में बात हो रही है या उसको आगे प्रोस्टिट्यूशन के लिए बेचने की बात हो रही है। नंबर एक। नंबर दूसरी बात, तुम मुझे ये कैसे कह सकते हो कि मैं अगर स्लेव पकड़ के प्रोस्टिट्यूशन भी कराऊं, तेरी माँ को स्लेव बना के मैं साहिल को दे दूं, तो अल्लाह मेरे साथ क्या करेगा? एक मिनट एडम साहब, इसको हिंदी हिंदी आती है ना तुझे? हाँ हाँ वो हिंदी उर्दू। अच्छा, ये ले साहिल साहब हिंदी में। अभी इसका एडम, हाँ लेके आओ, इसका अभी क्या है? गेम खत्म करते। पढ़, आयत पढ़ पूरी। देखो चैट जीपीटी से जो मैंने तर्जुमा निकाला वो चैट पढ़ूं। जीपीटी को गोली मार,
इधर पढ़, इधर आयत पढ़, कुरान.com में तर्जुमा पढ़। पढ़, ये हिंदी में तर्जुमा पढ़, और उन लोगों को जोर से बहुत पढ़। पवित्र रहना चाहिए जो विवाह का सामर्थ्य नहीं रखते, यहाँ तक कि अल्लाह उन्हें अपने अनुग्रह, अबे इतना सुद्दीन कौन से पढ़ता है यार, नहीं अल्लाह से पढ़ पढ़, तेरे समृद्ध को कर आगे दे, समझ में आएगा। तथा हाँ तुम्हारे हाँ दास दासियों में से जो लोग मुक्ति के लिए लेख की मांग करे तो तुम उन्हें लिख दो, यानी यदि तुम आगे आगे उनमें पढ़। कुछ हाँ भलाई जानो, और उन्हें अल्लाह के उस माल में से दो जो उसने तुम्हें प्रदान किया है, तथा हाँ अपनी दासियों को वेश्यावृत्ति के लिए मजबूर न हाँ, करो हाय क्या हाय लिखा है? हाय यदि रुक हाय जा, हाय। वे क्या लिखा है? पवित्र एक रहना एक, चाहें। हाँ क्या लिखा है? किसके लिए मजबूर ना करो? वैश्यावृत्ति। वैश्यवृत्ति। अभी समझ में आई? अगर इंग्लिश नहीं समझ में आती है, अबे इंग्लिश अबे समझ में आती है? गधे, तुझे समझना चाहिए गधे। गधा गधा तेरा है। बाप, तेरा पूरा हाँ, खानदान, और बल्कि गधे की वजह से, जब गधे ने, लिटरली गधे ने 1.5 फुट का तेरी मां को दिया था तो तू पैदा हुआ था। तुझे कुरान की ट्रांसलेशन साहिल पढ़ा रहा है, तू बदतमीजी करने पे आ गया। अगर आर्ग्यूमेंट लूज कर रहा है तो बदतमीजी करेगा? तमीज ही नहीं है यार, गैरत ही नहीं है। तू वाकई ही गधे के 1.5 फुटे की वजह से पैदा हुआ है, तभी तेरी यह हालत है। तेरा दिमाग इसी वजह से गधों की तरह चलता है। जाहिल। यानी ये इंसानों के उछलते हुए पानी से नहीं निकला था, ये इसकी बनावट जो है गधे के उछलते हुए पानी से निकली है, बनी हुई है। ये खत्म हो गया, अब इससे मजीद बात करने की खत्म हो जरूरत नहीं गया। है। पहली बात तो एडम साहब ये जानबूझ के नहीं मानने की जो है ना एक्टिंग कर रहा है, ये एवरीवन नोज दैट। ये सब जानते हुए भी भाई तू मत आया कर, तू इस्लाम को कभी भी दिफा नहीं कर सकता, क्योंकि तू सोच रहा है कि मैं झूठ बोल के, चालाकी करके मैं एक चीज को जो है ना उसको उल्टे तरीके से साबित कर पाऊंगा। दैट इज नॉट पॉसिबल। ठीक है मेरे भाई, तेरे को कई बार मौका दिए, आज भी तू जो है ना हार के ही गया है। जा, इतना काफी है तेरे साथ। जानबूझ के कर रहा है एडम साहब, जानबूझ के। सब पढ़ के सामने वैश्यावृत्ति लिखी हुई है, बोलता प्रोस्टिट्यूशन इंग्लिश नहीं आती। अबे किसको इंग्लिश इतना नहीं आती है? प्रोस्टिट्यूशन किसको नहीं समझ में आता है? जानबूझ के कर रहे हो तुम। फिर तो ये जानबूझ के करते हैं, लेकिन एडम साहब ने इसको अच्छा मौका दिया ताकि ये और जो है ना एक्सपोज हो। हर बार एक्सपोज होने आता जरूर है, लेकिन हर बार एक्सपोज होके जाता है।